اب کبھی کبھی ذہن کے اندر یہ ہوتا ہے کہ میں لوگوں سے دعا کرواؤں چنانچہ کوئی ماں باپ سے دعا کرواتا ہے کوئی پیر استاد سے دعا کرواتا ہے کوئی بڑوں سے دعا کرواتا ہے دعائیں لے کے ہمیں خوشی ہوتی ہے اور یہ واقعی اچھی عادت بھی ہے کہ انسان دعاؤں کے لیے کسی کو کہے اور اگر کسی کو کسی ولی کی دعائیں ملیں تو سبحان اللہ اور اگر کسی معصوم کی دعائیں ملیں تو وہ تو اور بھی زیادہ اعلیٰ بات ہے عورتیں توجہ سے سنیں کہ ایک آیت ہے تین آیتیں ہیں معقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اسلام نے بتلایا کہ جو شخص ان تین آیتوں کو صبح اور شام پڑھ لے گا تو 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت کریں گے ایک ولی تو پھر بھی ولی ہے کتنے گناہ ذمے ہوں گے چھوٹے یا بڑے مگر فرشتے تو معصوم ہوتے ہیں فرشتے اس بندے کے لیے صبح و شام دعا کرتے ہیں تو حدیث پاک میں ہے کہ جو شخص صبح کو تین آیات پڑھے تو شام تک فرشتے 70,000 فرشتے رحمت کی دعا پڑھتے ہیں اور اگر شام کو پڑھے تو صبح تک 70,000 فرشتے دعائے رحمت کرتے ہیں اور اگر اسی دن اس کا وہ فوت ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا رتبہ عطا فرماتے ہیں اب یہ تین آیتیں سن لیجئے هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم پہلی آیت هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ اما یشرکون یہ دوسری آیت تیسری آیت هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم یہ تین آیتیں جو بندہ صبح پڑھے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں اور اگر اس دن میں فوت ہو جائے تو شہیدوں میں اس کا نام شمار کر لیا جائے گا ہمیں تو چاہیے کہ ہم اس عمل کو جزو زندگی بنا لیں تین آیتوں کو پڑھنا کون سا مشکل کام ہے اور دیکھیے اجل کتنا بڑا مل رہا ہے تو بچیاں عورتیں کوشش کریں کہ ان آیتوں کو روزانہ پڑھ کے فرشتوں کو اپنے لیے دعا پہ لگائے رکھیں دل کی یہ چاہت ہو کہ بس ہر وقت فرشتے میرے لیے رحمت کی دعائیں کرتے رہیں میں ان کی رحمت کی دعاؤں میں رہوں